میرا کوشچن ہے کہ جب کسی کو قرآن شریف پڑھا رہے ہوتے ہیں اور سجدہ آئے تو جو پڑھ رہا ہوئے بس اس کو ہی سجدہ کرنا ہے کہ جو پڑھا رہا ہوئے اس کو بھی سجدہ کرنا ہے؟ جو دونوں ہی پڑھ رہے ہیں ایک طرح سے تو ٹھیک ہے, دونوں بھی کر لیں تو کوئی حرج نہیں, اور اگر ایسی جگہ پہ ہو جہاں نہیں سجدہ کر سکتے تم لوگ تو ضروری بھی نہیں ہے کہ سجدہ کرنا, ٹھیک ہے. اگر ہم اسکول میں بیٹھے ہو یا کسی اور جگہ بیٹھے ہو جہاں نئی جگہ صاف یا رش ہے تو نہ بھی کرو, پھر بعض لوگ کے گھر جا کے کر لیتے ہیں سجدہ, لیکن ضروری نہیں ہے کہ وہاں ضروری سجدہ کیا جائے. لیکن اگر جب پڑھا رہے ہو تو پھر دونوں ہی کر لیں دونوں, کیونکہ دونوں ہی پڑھ رہے ہوتے ہیں نا, نظریں دونوں کی پھر رہی ہوتی ہیں نا ان آیتوں پہ.